بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے سے پہلے یہ بچے، یہ ننھے فرشتے، ایسے لگ رہا تھا یہ بچے نہیں بول رہے، ان کے اندر سے رب بول رہا ہے. میں دل سے ان کو دعا دیتا ہوں کہ اللہ اور ان کے پڑھنے میں، ان کے علم و عمل میں اور برکتیں عطا فرمائے. اور خصوصاً وہ بچہ جو ہے نا ارسل ہے نا، آپ کھڑے ہو جائے. یہ بچہ، اس کو نہیں پتا یہ کتنا اچھا پڑھا، یہ معصومیت میں پڑھے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو اپنے ایج گروپ میں نہیں، پاکستان میں اگر آپ دو تین اچھے دف بجانے والے ہوں تو یہ ان میں سے ایک ہے. ایک ہی بچہ پورے ریتم کو یوں سنبھال کے بیٹھا ہوا تھا. میرے ذہن میں تھا تو دو تین بچے ہوں گے، یہ اکیلا بجا رہا تھا ماشاءاللہ. اور وہ چھوٹا سا بچہ جو یہ ادھر جو ہے، یہ اتنا چھوٹا ہے کہ محفل کے بعد اپنے موبائل سے کھیلے جا رہا ہے، اتنا چھوٹا ہے. حسان اس کا نام، ماشاءاللہ نام ہی خوبصورت. ارسل اور اس بیٹے کا نام کیا ہے؟ مطاہر. تینوں بچوں نے، یہ جتنے بھی بچے ماشاءاللہ، ہمارا تو دل چاہتا ہے گھر گھر میں اس طرح کے گروپ پیدا ہو، مگر پاکستان میں ماشاءاللہ جتنے بھی بچے پڑھ رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بچے جو نمبر ون. میرا دل نہیں چاہ رہا تھا یہ بند کرے، ماشاءاللہ اللہ مزید سے دے. اس بچے کو پتہ ہی نہیں میں اس کے بارے میں بات کر رہا ہوں، اتنا چھوٹا ہے. وہ دیکھ لیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتنا معصوم ہے، پیار آتا ہے اس بچے کے اوپر. آئیے اپنی حاضری پیش کرتے ہیں. اتنا بڑا مجمع، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جلال پور جٹا کی سب سے بڑی مرکز ہے.